सभी दोस्तों और बहनों भाइयों की खिदमत में मेरा आदाब। दोस्तों मैं बोल रहा हूँ मोहम्मद खुर्शीद खान उर्दू अदब की जानिब से। आपका नेट का इम्तहान हो गया और अच्छा हुआ, ये जानकर बड़ी खुशी हुई। अल्लाह ताला आपको कामयाब करे, आमीन। अब हम आपके लिए आज एक नया वीडियो लेकर हाजिर हुए हैं जो बीजापुर यानी आदिल शाही दौरे हुकूमत पर है, जिनकी हुकूमत रही है 1490 से और 1686 तक रही है। लेकिन इससे पहले हम आपको बताएं कि बहमनी अहद के शौरा जो हैं उनका जो दौरे हुकूमत में शायर गुजरे हैं फ़खरुद्दीन निज़ामी हैं, जिनकी सबसे पहली तसनीफ़ है कदम राह पदम राह, ये बहमनी अहद में आपने लिखी थी। अशरफ बियाबानी है नौसरहार लिखी, जंगनामा लिखी 1503 में, ये बहमनी अहद के आखिरी शायर हैं। इसी तरह मीरा जी शम्सुल अशा, उन्होंने खुशनक शहादतुल तहक़ीक़ मग़ज़ मरग़ूब लिखी। ख्वाजा बंदा नवाज़ गेसू दराज बहमनी अहद के 8वें बादशाह यानी फ़िरोज़ शाह के दौर से ताल्लुक़ रखते हैं, और आपकी तसनीफ़ जो है मेराजुल आशिक़ीन वो सबसे मशहूर किताब है, और आपकी यानी दक्कनी उर्दू की सबसे पहली तसनीफ़ है मेराजुल आशिक़ीन। इसी तरह शिकारनामा आपकी किताब है, तमसीलनामा, खुलासा तौहीद है, तिलावतुल वजूद, चक्की नामा नज़्म आपकी मशहूर है। दोस्तों यहाँ हम आपको बता दें कि हमारे बहुत से बहन भाई हमारे पूछते हैं कि सर आप कहाँ से बोलते हैं, कहाँ से वीडियो अपलोड करते हैं। तो हम आपको आज अपना एड्रेस बता देते हैं कि हमारा एड्रेस है, नाम आप जानते हैं, मोहम्मद खुर्शीद खान, जमालपुर सिविल लाइंस, अलीगढ़, यूपी, इंडिया। और हमारा व्हाट्सएप और मोबाइल नंबर है 8477965321। तो दोस्तों अब आपकी शिकायत दूर हो गई। आइए हम शुरू करते हैं। बीजापुर आदिल शाही दौरे हुकूमत जो 1490 से 1886 तक कायम रहा, तो इसमें 8 बादशाहों ने हुकूमत की थी। यानी बीजापुर आदिल शाही सल्तनत के कुल 8 बादशाह गुज़रे हैं, जिनकी फहरिस्त ज़मानी एतबार से ये तरतीब में दिए हुए हैं। तो देखिए सबसे पहले हैं यूसुफ आदिल शाह, यानी कि आप बानी हैं इसके आदिल शाही हुकूमत के। तो 1490 से 1518 तक आपने हुकूमत की। दूसरे नंबर पर हैं इस्माइल आदिल शाह, जो 1518 से 1534 तक आपने हुकूमत की। इब्राहिम आदिल शाह हैं 1534 से और 1557 तक आपका अहद रहा। अली आदिल शाह 1557 से 1580 तक आप सुल्तान रहे। इब्राहिम आदिल शाह सानी 1580 से 1626 तक आपने हुकूमत की। मोहम्मद आदिल शाह छठे हैं, 1626 से 1656 तक आपने हुक्मरानी की। अली आदिल शाह सानी हैं 7वें, जो 1657 से 1673 तक आपने हुकूमत की। अब आखिरी बादशाह सिकंदर आदिल शाह हैं, यानी कि 1673 से और 1686 तक आपने बड़ी शान और आन बान से हुकूमत की। आदिल शाही अहद के पहले 4 बादशाहों के दौरे हुकूमत में उर्दू या दक्कनी अदब का कुछ ज़्यादातर सरमाया तो नहीं मिलता, लेकिन 5वां बादशाह इब्राहिम आदिल शाह सानी सिर्फ ना इल्म दोस्त आलिमों और सूफियों का कदरदान था, बल्कि ख़ुद भी एक बुलंद पाया शायर था, जिसकी वजह से जगत गौर का लक़ब पाया। तो जगत गौर का लक़ब किसको मिला? बादशाह इब्राहिम आदिल शाह सानी को मिला, क्योंकि ख़ुद भी सूफियों का कदरदान था और बुलंद पाया शायर था। इस वजह से आपको जगत गौर का लक़ब मिला। मुग़ल शहंशाह अकबर और गोलकुंडा के 5वें हुक्मरान मोहम्मद कुली कुतुब शाह का ये हम असर था। तो सवाल अगर आता है कि गोलकुंडा का 5वां हुक्मरान कुली कुतुब शाह का हम असर कौन था, तो हमारा जवाब यही होगा कि बादशाह इब्राहिम आदिल शाह सानी जो है तो इनका हम असर था, और अकबर बादशाह का भी आप हम असर थे। इब्राहिम आदिल शाह सानी के अहद के जो शौरा हैं वो इस तरह से हैं कि
کہ ابراہیم عادل شاہ ثانی آپ خود بھی شاعر تھے، تو آپ کی ہے نورس، جو 1597 میں دکنی گیتوں کا مجموعہ ہے۔ سوال آ جاتا ہے کہ اگر ابراہیم عادل شاہ ثانی نے اپنی کتاب نورس کا موضوع کیا رکھا تھا، تو دکنی گیتوں کا مجموعہ ہے، یہ 1597 میں لکھا۔ اسی طرح برہان الدین جانم ہے، ان کی کتاب ہے ارشاد نامہ، جو 1580 میں حجت البقا وصیت الہادی لکھی۔ ابراہیم نامہ لکھی 1603 میں۔ ابراہیم عادل شاہ کا درباری شاعر تھا۔ ابراہیم عادل شاہ کا درباری شاعر کون تھا؟ ابراہیم تھا، تو یہ یاد رکھنے والی بات ہے۔ محمد عادل شاہ عہد کے شعراء 1626 سے 1556 تک کے یہ رہے۔ حسن شوقی ان کی تصانیف ہیں۔ فتح نامہ، میزبانی نامہ 1633 میں لکھی۔ قطب رازی تحفہ النسائے 1635 میں لکھی۔ امین بہرام و بانو حسن 1637 میں لکھی۔ مرزا محمد مقیمی چندر بدن و مہیار 1638 میں لکھی۔ محمد ابراہیم صنعتی قصہ بے نظیر 1645 میں لکھی۔ ملک خوشنود، ہشت بہشت اور جنت سنگار 1646 میں لکھی۔ 9 پر ہے کمال خاں رستمی، آپ نے خاور نامہ لکھی 1649 میں۔ علی عادل شاہ ثانی کے عہد کے شعراء 1657 سے 1673 تک، یعنی سب سے مشہور ملا نصرتی ہیں، اور آپ کی مثنوی گلشن عشق جو 1657 میں لکھی، اس میں منوہر اور مدھمالتی کی داستان عشق پیش کی گئی ہے۔ تو گلشن عشق میں کس کی داستان پیش کی گئی ہے؟ منوہر اور مدھمالتی کی داستان پیش کی گئی ہے۔ اسی طرح ملا نصرتی کی علی نامہ ہے، جو 1666 میں لکھی۔ علی عادل شاہ ثانی کے ابتدائی عہد کی یہ منظوم تاریخ اور رزمیہ مثنوی ہے۔ علی نامہ کیا ہے؟ تو آپ جواب دیں گے رزمیہ مثنوی ہے۔ اور یہ آ جائے کہ ملا نصرتی نے رزمیہ مثنوی کے عنوان سے کون سی مثنوی لکھی؟ تو جواب ہے علی نامہ لکھی۔ اسی طرح تاریخ اسکندری ہے، جو 1673 میں لکھی، یہ بھی ایک رزمیہ مثنوی ہے۔ نصرتی علی عادل شاہ ثانی کا درباری شاعر تھا۔ کس کا درباری شاعر تھا؟ علی عادل شاہ ثانی کا درباری شاعر کون تھا؟ ملا نصرتی تھا۔ اور اس سے اس قدر جلتے تھے لوگ کہ کیونکہ اس کے عروج پہ تھی ان کی شاعری، اور بڑے اچھی آپ کا انہوں نے کمال حاصل کیا، جس کو حاسدوں نے سازش کے طور پہ قتل کرا دیا۔ نصرتی نے علی نامہ کو عہد نامہ دکن بھی کہا ہے۔ اگر یہ سوال آتا ہے کہ ملا نصرتی نے اپنی مثنوی علی نامہ کو دوسرا نام کس نام سے دیا تھا، تو جواب ہے عہد نامہ دکن سے منسوب کیا۔ شاہ امین الدین اعلیٰ رموز السالکین، قربیہ، محب نامہ، وجودیہ، گنج مخفی، عشق نامہ۔ شاہ ملک شریعت نامہ 1666 میں لکھی۔ محمد امین عیاقی نجات نامہ 1669 میں لکھی۔ علی عادل شاہی دور کے یہ آخری بادشاہ ہیں سکندر عادل شاہ۔ 1673 سے 1686 تک آپ نے حکومت کی۔ لیجیے اب عادل شاہی عہد کے آخری بادشاہ کا ہم ذکر کرتے ہیں، تو یہ ہیں سکندر عادل شاہ، جو بیجاپور یعنی عادل شاہی حکومت کے آخری بادشاہ ہیں۔ آپ نے 1673 سے 1686 تک حکومت کی، اور اس دور میں جو آپ نے اردو کو پروان چڑھایا اور شعر و شاعری میں آپ نے بڑھ چڑھ کے حصہ لیا، اور آپ خود بھی شاعر تھے اور شاعروں کی قدر بھی کرتے تھے، تو آپ سیوا کی تصنیف ہے روضۃ الشہداء، جو 1680 میں لکھی۔ اسی طرح مومن ہے اسرار عشق 1682 میں لکھی۔ مختار معراج نامہ 1682 میں لکھی۔ سید میران ہاشمی یوسف زلیخا
1687 میں یہ بہت مشہور مثنوی ان کی رہی ہے، یوسف زلیخا معراج نامہ مثنوی عشقیہ ہے۔ قادر شاہ امین معجزہ خاتون جنت اس نام سے آپ نے کتاب تصنیف کی۔ 19واں ہے شاہ معظم شجر العتقیہ گلزار چشت آزاد نامہ مفتاح الاسرار معراج نامہ۔ مرتضیٰ شاعر آتے ہیں، وصل نامہ شغلی آتے ہیں، پند نامہ قدرتی آتے ہیں، قصص الانبیاء۔ تو دوستو یہ تھا عادل شاہی عہد حکومت کے بادشاہوں کا ذکر، جو 8 بادشاہ ہو گزرے ہیں علی عادل شاہ کے دور میں، ہم نے ان سب کا ذکر کیا ہے، اور آپ کو ان حکومت میں جن جن شاعروں نے اس میں اردو کو پروان چڑھایا، ہم نے ان سب کی شاعری اور ان کی تصانیف کا ذکر کیا ہے۔ امید ہے کہ یہ آپ کو پسند آئے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے بھائی محمد خورشید خان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔